من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عظمیٰ عظیم مہم بیوٹی سیلون سے آج آپ کی خدمت میں نیو ہیئر سٹائل کے ساتھ حاضر ہے آج میں آپ کو سمپل ٹوسٹ کر کے بتاؤں گی اور یہاں پہ بیک کومنگ کروں گی بتا رہی ہوں سب سے پہلے آپ نے ٹینگل فری کرنا ہے ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں دوستوں کے ساتھ چلیں ہم ویڈیو کی طرف چلتے ہیں اور ٹینگل فری کرتے ہیں یہ دیکھیں میں ٹینگل فری کر رہی ہوں اور ایئر ٹو ایئر میں نے پارٹیشن کر لینی ہے اور میں نے یہاں پہ بیک کومنگ کرنی ہے میں بیک کومنگ کر کے پھر آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں یہ دیکھیں یہ میں نے آگے سے بیک کومنگ کی ہے لائٹ سی یہ بیک کومنگ کی ہے میں نے اور بیک کومنگ کرنے کے بعد یہ دیکھیں میں نے یہاں سے سیکشن لینا ہے یہ دیکھیں یہ میں نے ایک سیکشن اٹھایا ہے اور اس میں سے میں نے دو سیکشن نکالنے یہ دیکھیں یہ دو سیکشن بن گئے ہیں اب اس کو میں نے اس طرح ٹوسٹ کی طرح کرنا ہے یہ دیکھیں یہ اس طرح آپ نے ٹوسٹ کی طرح کرنا ہے یہ دیکھیں اس کو آپ نے ہلکا ہلکا لوز کرنا ہے سٹیپس کو یہ دیکھیں لوز کرنے کے بعد آپ نے اس طرح اس کو پیچھے کی طرف لے جانا ہے ٹھیک ہے آپ نے اب سیکنڈ سیکشن اٹھانا ہے یہ دیکھیں اور پھر اسی طرح آپ نے دو پارٹیشن کرنا یہ دیکھیں میں نے اسی طرح اس کو راؤنڈ کیا ہے اور راؤنڈ کر کے میں نے تھوڑا سا لوز کرنا ہے لوز کر کے پھر میں نے اس کو بیک پہ لے جانا یہ دیکھیں اس طریقے سے پھر آپ نے یہاں سے سیکشن لینا ہے اور اس کو بھی آپ نے اسی طرح راؤنڈ کرنا ہے یہ دیکھیں اسی طرح پھر آپ نے اس کو گھمانا ہے راؤنڈ دینا ہے اور اس کو بیک پہ لے جانا ہے یہ دیکھیں اور اسی طرح فور سٹیپ کو آپ نے لینا ہے اور فور سٹیپ کو بھی آپ نے ایسے ہی کرنا ہے دو سیکشن لینے ہیں اور دو سیکشن لے کے آپ نے لوز سا راؤنڈ کرنا ہے راؤنڈ کر کے آپ نے اسی طرح اس کو لوز کرنا ہے یہ دیکھیں لوز کر کے آپ نے اس کو بیک پہ لے جانا ہے دیکھیں اب آپ نے اسی طرح راؤنڈ کرنا ہے اور اس کو میسی لک دینی ہے میسی لک ایسے آئے گی کہ آپ نے اس کو لوز کرنا ہے جب آپ ادھر سے کھینچیں گے تو خود بخود لوز ہوتا جائے گا جتنا مجھے چاہیے میں نے تو اتنا ہی کیا ہے لیکن آپ بھی دیکھ لیجئے گا یہ بالوں کا حساب ہوتا ہے جس طرح کے بالوں اس طرح پھر آپ کو لوز کرنا ہے اب اسی طرح آپ نے یہ تھرڈ سیکشن لینا ہے اور راؤنڈ کرنا ہے یہ دیکھیں اس طرح راؤنڈ کر کے اس طرح آپ نے اس کو بھی لوز کرنا ہے تھوڑا یہ دیکھیں یہ آپ نے اسی طرح ٹوسٹ بنانا ہے اور ٹوسٹ بنا کے آپ نے یہ راؤنڈ دے کے یہ دیکھیں ایسے اور یہاں پر ایک پن لگا دینی ہے تاکہ آپ کی پنیں نظر نہ آئیں یہ میں نے یہاں سے سیکشن اٹھایا نیٹنس کے لیے اور یہاں پہ لا کے میں نے اندر سے پینے لگا دینی ہے اسی طرح ادھر سے لا کے اندر کو طرف پینے لگا دینی ہے آپ دیکھیں اگر آپ کے یہ سٹیپ لوز ہیں تو آپ اس پین میں بھی اڑا سکتے ہیں یہاں سے لوز ہیں تو آپ یہاں ایک پین لگا سکتے ہیں اسی طرح میں نے ادھر سے سیکشن لینا ہے اور سیکشن لے کے میں نے پینے لگانی ہے یہاں پر اور یہ میں نے نیچے جو بال ہیں وہ اسی طرح چھوڑ دینے ہیں ونٹر کا یہ ہیئر سٹائل ہے کھلے بالوں پر
पे मैंने अब जहाँ यहाँ पीने लगाई थी यहाँ भी मैंने दो सेक्शन करने हैं इसी तरह, या आप सिंपल चुटिया वाला भी बना सकते हैं। इसी तरह आपने ये देखें चुटिया करनी है सिंपल, ये देख ये देखें ये इस तरह चुटिया करके आपने इसको खोल लेना है। खोल के आपने ये देखें ए ऐसे इसको ये देखें ऐसे और ऐसे राउंड करके ये बालों को अंदर कर देना है। ये देखें ये देखें नीचे से आपने बाल जो हैं वो खुले छोड़ने हैं। ये देखें नीचे से आपने बालों को ओपन ही रखना है और ऊपर से ये आपने ये हेयर स्टाइल देना है। ये देखें ये मैंने बैक कॉम्बिंग की है, आगे से मैंने सारा आपको करके बताया है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। ये देखें ये हेयर स्टाइल बहुत ज़बरदस्त लग रहा है, ये देखें और बहुत ही प्यारा लग रहा है। उज़्मा अज़ीम को दुआओं में याद रखिएगा। अब उज़्मा अज़ीम को इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।